السلام علیکم ویوز، آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں فٹ بال کے اسپورٹ شوز۔ 50 پیس کی یہ لوٹ ہے، کم سے کم آپ کو 50 پیس شوز ملیں گے اور پرائز اس کی ہے 1000 روپے۔ مال آپ کو ٹرک اڈے سے بلٹی کروا دیا جائے گا، بلٹی کی رسید آپ کو واٹس اپ کر دی جائے گی اور کیش ایڈوانس پیمنٹ ہوگی۔ 3 سے 5 دن میں پاکستان کے کسی بھی شہر میں آپ کے بتائے ہوئے ایڈریس پہ انشاءاللہ مال آپ کو ڈیلیور کروا دیا جائے گا۔ اور آخر میں میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں تاکہ میں اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیو آپ کے لیے لے کر آتا رہوں۔ اسپورٹ شوز ہیں اور یہ کینیڈا کے جو ہیں امپورٹڈ برانڈڈ شوز ہیں، فٹ بال شوز ہیں۔ پرائز ان کی ہے 1000 روپے۔